أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم صدق الله العظيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم صدق الله العظيم یا ایھا الذین آمنوا کے عنوان سے آپ حضرات کے سامنے میں حاضر ہوں اور جیسا کہ آپ حضرات کو بتایا گیا تھا کہ رمضان المبارک میں روزانہ انشاءاللہ قرآن مجید میں جہاں پر یا ایھا الذین آمنوا ایمان والوں سے اللہ نے خصوصی خطاب کیا ان میں سے ایک آیت پر آپ حضرات کے سامنے روزانہ بات ہوگی اللہ کریم مجھے بھی اور آپ سب کو بھی ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آج اسی سلسلے کی پہلی آیت سورہ بقرہ کی آیت ہے جس میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو لا تقولوا راعنا راعنا کا لفظ مت کہو وقولوا انظرنا واسمعوا اور یوں کہو انظرنا اے پیارے نبی آپ ہماری طرف نظر کرم فرمائیے واسمعوا اور حضور علیہ السلام کی باتوں کو توجہ سے سنا کرو اس آیت کا ایک شان نزول ہے وہ یہ ہے کہ راعنا یہ ذو معنی لفظ ہے اور صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین جب حضور علیہ السلام کی مجلس میں آیا کرتے تھے تو بسا اوقات جب حضور علیہ السلام کی کوئی بات صحابہ کو سمجھ میں نہ آتی تو وہ یوں ارشاد فرماتے راعنا اے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہماری رعایت فرمائیے آپ اس بات کو دوبارہ ہمارے سامنے عرض کیجئے لیکن یہی راعنا کا لفظ یہود کی عبرانی زبان میں انتہائی بے ادبی اور گستاخانہ معنی میں شمار ہوتا ہے تو اللہ کو یہ بات پسند نہ آئی کہ راعنا کا لفظ استعمال کیا جائے خدا نخواستہ میرے محبوب کی شان میں کوئی بے ادبی کا لفظ استعمال نہ ہو میرے محبوب کی شان میں کوئی گستاخانہ کوئی تنقیص کا کلمہ استعمال نہ ہو جائے اسی لیے اللہ نے صحابہ کو منع فرمایا اور فرمایا کہ راعنا مت کہو وقول انظرنا واسمعوا اور جب بھی حضور سے کوئی ایسی بات آپ کہیں کہ اس بات کو دوبارہ آپ کے سامنے عرض کریں تو انظرنا کا لفظ استعمال کیا جائے اور آگے اللہ نے فرمایا واسمعوا اور بات کو خوب توجہ سے سن لیا کرو تاکہ میرے محبوب کو بھی تکلیف نہ ہو اور ایک ہی دفعہ میں بات آپ لوگوں کی سمجھ میں آئے آپ اس آیت سے اندازہ لگا لیجئے کہ اللہ کو اپنے محبوب سے کتنی محبت ہے کہ اپنے محبوب کی شان میں ایک مختصر کلمہ جو بے ادبی کے معنی میں آتا ہو جو کہ دوسری زبان کے اندر بے ادبی کے معنی میں آتا ہے اللہ نے اسے بھی گوارا نہیں کیا اس لیے کہ ادب پہلا قرینہ ہے محبت کے قرینوں میں
ادب گاہیں زیر آسماں از عرش نازک تر، ادب گاہیں زیر آسماں از عرش نازک تر۔ کہ یہ جو حضور علیہ السلام کا روز اقدس ہے، یہ اس روئے زمین پر عرش سے بھی عرش سے بھی نازک جگہ ہے، اور اس جگہ میں آ کر جب جنید اور بایزید بستامی اس جگہ سے گزرتے ہیں تو اپنی سانسوں کو روک لیتے ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم سانس لیں تو ہمارا سانس لینا بھی بے ادبی کے اندر شمار نہ ہو۔ اللہ کو اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑی محبت ہے، اس لیے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے بھی محبت کا حق ادا کیا، اور جب بھی حضور علیہ السلام سے بات کرتے تو ایک جملہ صحابہ فرماتے تھے، فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو، فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ۔ اور یہ جملہ کہنے کے بعد پھر آگے دوسری بات کہا کرتے تھے، اے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ، ایک دن حضور علیہ السلام کی مجلس میں آئے اور حضور کو علم ہوا کہ آج صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے اپنے والد کو تھپڑ رسید کیا ہے، تو حضور نے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ بات پوچھی کہ آخر ایسا کیوں کیا، تو جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے والد نے آپ کی شان میں کوئی ایسی بات کہی تھی جو گستاخی کے اندر آتی تھی، لہذا مجھ سے رہا نہیں گیا اور میں نے اپنے والد پر ہاتھ اٹھا لیا۔ یہی صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے کہ جنگ بدر کے اندر ان کا بیٹا ان کے سامنے آیا، اور آنے کے بعد انہیں بھی علم نہ ہوا، بیٹے کو علم تھا کہ میرے باپ میرے سامنے آ چکے ہیں، تو بیٹے نے جب اسلام قبول کیا تو اپنے والد سے کہا کہ ابا جان، جنگ بدر میں آپ میرے تلوار کے نیچے آ چکے تھے، لیکن میں نے یوں دل میں یہ بات آئی کہ آپ میرے والد ہیں، اس لیے میں نے آپ پر تلوار نہ اٹھائی، لیکن جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت کہا، قسم خدا کی اگر میرے تلوار کے نیچے تم آتے تو میں کبھی یہ دل میں نہ لاتا کہ تم میرے بیٹے ہو، اور میں اسی وقت تمہاری گردن اڑا دیتا۔ یہ کیوں تھا؟ یہ صرف اللہ اور اس کے رسول کی محبت میں تھا، اللہ اور اس کے رسول کی محبت میں تھا۔ عبداللہ بن ابی نے کہا کہ لنخرجن الاعز منها الاذل، نعوذ باللہ، کہ جب ہم مدینے پہنچیں گے تو ہم عزت دار لوگ ہیں اور ہم یہاں کے جو کمزور لوگ ہیں انہیں یہاں سے نکال دیں گے۔ تو عبداللہ بن ابی کا بیٹا ان کے سامنے کھڑا ہوا اور مدینہ منورہ داخل ہونے سے پہلے اپنے والد سے کہنے لگا کہ اگر تم یہ نہیں کہتے کہ تم ذلیل ہو اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عزت والے ہیں، جب تک تم یہ بات نہیں کہو گے میں تمہیں آگے جانے نہیں دوں گا۔ اور وہ مجبور ہوا اور مجبور ہو کر کہنے لگا کہ میں ذلیل ہوں، آپ علیہ السلام اور آپ کی جماعت عزتوں والی ہے، اور اس کے بعد اس کی جان چھڑی۔ یہ حضور سے یہ ایسی محبت کیا کرتے تھے، کیا بچہ، کیا بوڑھا، کیا جوان، کیا خاتون، ہر ایک حضور علیہ السلام کی محبت میں گم تھے۔ غزوہ احد کا موقع تھا اور ایک عورت کے بارے میں آتا ہے کہ اس کا اس جنگ میں بیٹا بھی شہید ہوا، بھائی بھی شہید ہوا، خاوند بھی شہید ہوا، والد بھی شہید ہوا۔ اب یہ مدینہ منورہ سے نکلی اور راستے میں قافلے کے جس شخص سے یہ ملتی، آپ کا بیٹا شہید ہو چکا ہے، لیکن اس کی زبان پہ ہوتا مجھے حضور کی صحت کے بارے میں بتاؤ، حضور کا کیا حال ہے۔ آگے گئی، آپ کے خاوند شہید ہو چکے ہیں، مجھے حضور کی صحت کے بارے میں بتاؤ، حضور کی صحت کا کیا حال ہے۔ آگے گئی، آپ کے بھائی شہید ہو چکے ہیں، مجھے حضور کی صحت کے بارے میں بتاؤ، حضور کی صحت کا کیا حال ہے۔ اور جس وقت یہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی تو اس خاتون نے جو کلمات کہے،
کل مصیبت بعدک، کہ آپ کے بعد ساری مصیبتیں اب آسان ہو چکی ہیں، آپ صحت، آپ تندرست ہیں، آپ کو کچھ نہیں ہوا، آپ کے بعد یہ جو مصیبتیں یہ میرے لیے سہنا آسان ہے۔ یہ خواتین، یہ بچے، یہ بوڑھے، یہ جانور، ہر چیز حضور علیہ السلام سے سچی محبت کیا کرتی تھی۔ تو اللہ نے ایمان والوں سے کہا کہ آپ بھی راعنا کا لفظ استعمال مت کرو، انظرنا کا لفظ استعمال کرو۔ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک مختصر فرمان پیش کر کے آپ حضرات سے اجازت چاہوں گا۔ فرمایا کہ لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، تم میں سے ہرگز وہ شخص ایمان والا نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کے باپ سے، اس کی اولاد سے اور اس کی اپنی جان سے زیادہ وہ مجھے محبوب نہ بنا لے، وہ ہرگز ایمان والا نہیں ہو سکتا۔ جب تک حضور علیہ السلام کو ہم اپنا محبوب نہیں بنائیں گے، ہر چیز سے حتیٰ کہ اپنی ذات سے بھی زیادہ ہمیں حضور علیہ السلام عزیز ہیں، دنیا کی ساری چیزوں سے ہمیں حضور علیہ السلام عزیز ہیں، اپنے اولاد سے حضور علیہ السلام ہمیں عزیز ہیں، اپنے والدین سے حضور علیہ السلام ہمیں عزیز ہیں، جب تک کہ ہم یہ قانون نہیں بنائیں گے تب تک ہمارا ایمان کامل نہیں ہو سکتا۔ محمد کی غلامی دین حق کی شرط اول ہے، اسی میں ہو اگر خامی تو ایمان نامکمل ہے۔ حضور علیہ السلام سے ہمیں سچی محبت کرنی ہوگی، اور میرے دوستو عزیزو، حضور علیہ السلام سے سچی محبت کرنے والا وہ حضور کی سنتوں کی اتباع ضرور کرے گا۔ یہ ایسا نہیں ہوگا کہ وہ حضور سے سچی محبت کا دعویٰ بھی کرتا ہو اور حضور کی سنتوں پر عمل نہ کرتا ہو، آپ کی سنتوں کی پیروی نہ کرتا ہو، یہ دونوں باتیں متضاد ہیں۔ آپ سے محبت کرنا آپ کی سنتوں پر اسے عمل کرنا ہوگا۔ من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ، جس نے میری سنت سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، اور جس نے مجھ سے محبت کی وہ جنت میں میرا ساتھی ہوگا۔ فمن رغم عن سنتی فلیس منی، اور جو میری سنتوں سے اعراض کرے گا اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں، اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں۔ نبی کی سنتوں پر جو کوئی عامل نہیں ہوتا، وہ کچھ بھی کر رہا ہو اس سے کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ نقش قدم نبی کے جنت کے راستے اللہ سے ملاتے ہیں سنت کے راستے۔ ہمیں حضور علیہ السلام کی سنتوں پر عمل کرنا ہوگا اگر ہم آپ سے سچی محبت کا دعویٰ کرتے ہیں۔ سر سے لے کر پاؤں تک آپ کی ایک ایک سنت کو اپنی زندگیوں کے اندر اپنانا ہوگا، آپ کی داڑھی مبارک کی سنت سے لے کر آپ کے لباس کی سنت سے لے کر آپ کے کھانے پینے کی سنت سے لے کر آپ کے اٹھنے بیٹھنے لیٹنے کی سنت سے لے کر ہر ایک کو ہمیں اپنی زندگیوں کے اندر اپنانا ہوگا۔ تو میرے عزیزو، آج کے اس درس کا خلاصہ ہے کہ ہم حضور علیہ السلام سے محبت کریں، اور حضور سے محبت وہ حضور کی سنتوں پر عمل کرنا ہوگا۔ اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ کریم حضور علیہ السلام سے سچی محبت ہمیں نصیب فرمائیں، آپ کی سنتوں کی اتباع کرنے والا بنائیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔